مصلحا ومجددا فارنوا بنظر طاهر وجنان. सब देखने और सुनने वालों को मोहब्बत भला सलाम। ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ने से क्या इस्लाम को खतरा हो सकता है? लब्बैक या रसूलुल्लाह का नारा लगाकर मस्जिदों के मीनारों को शहीद करना, क्या यही तालीमात थी हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की? बानी पाकिस्तान कायदे आज़म के दिल में पाकिस्तान के अव्वलीन वजीर खारजा चौधरी सर मोहम्मद जफरुल्लाह खान का क्या मकाम और इज्जत थी? जर्नलिस्ट एजाज सईद की ये गुफ्तगू सुनने से ताल्लुक रखती है, सबको जरूर सुननी चाहिए। वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। पीएलपी की तरफ से हजूम इकट्ठा करके नारेबाजी का मामूल और लोगों को जज्बाती तकरीर से भड़काया जाता है, वो शायर इस्लाम की खिलाफ वर्जी नहीं है कि झूठ फैलाना सबसे बड़ा गुनाह है, मगर हम कहेंगे कि दीन की असल तालीमात को सामने रखें। इस्लाम ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी को नाकाबिले बर्दाश्त करार दिया, मगर साथ ही अदल, हिल्म, रहम और दावत हक का दर्ज भी दिया। दो, गुस्सा नहीं, हिकमत से रद्द अमल। कुरान खुद हमें सिखाता है, इदऊ इला सबीली रब्बिका बिल हिकमति वल मौइज़तिल हसना वजादिलहुम बिल्लती हुवा अहसनु। सूरतुन नहल 125। यानी अपने रब की राह की तरफ हिकमत और अमदा नसीहत के साथ बुलाओ और उनसे बेहतर तरीके से बहस करो। लेकिन एक मुसलमान के लिए जरूरी है कि वो दूसरों के साथ भी अदलो इंसाफ करे, कानून को अपने हाथ में न ले, दलाइल, अखलाक और दावत के जरिए बात करे, न कि नफरत या तशद्दुद से। 4. गैर शाइस्ता जबान से परहेज। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमान वो है जिसकी जबान और हाथ से दूसरे मुसलमान महफूज रहे। अगर किसी शख्स या ग्रोह के अकायद से इख्तिलाफ है तो उसका इजहार भी इल्म, अदब और फहम के साथ होना चाहिए। मैं अब आपके साथ एक अफसोसनाक खबर डिस्कस कर रहा हूँ और मैं चाहता हूँ कि इसके ऊपर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, चीफ मिनिस्टर पंजाब, आईजी पंजाब इसका नोटिस लें और इसमें जो लोग भी हैं उनके खिलाफ तादीबी कार्रवाई की जाए और इस मसले को हल किया जाए। आपको पता है कि एक पूरी कैंपेन चल रही है, अहमदी कम्युनिटी की जो इबादत गाहें हैं उनके मीनार वगैरह फेंक रहे हैं, तोड़ रहे हैं, ठीक है। अब वो जिनके मीनार तोड़े जा रहे हैं उनके ऊपर क्या गुजर रही है ये एक अलग कहानी है, लेकिन ये यहाँ पर इनका मौकफ जो तोड़ने वाले हैं उनका मौकफ ये है कि जी ये शायर इस्लाम की खिलाफ वर्जी हो रही है, ठीक है। इनका मौकफ ये गो के इस पे डिबेट हो सकती है कि कैसे खिलाफ वर्जी हो सकती है, एक तामीर से कैसे किसी मजहब की तौहीन हो सकती है, नहीं हो सकती। खैर ये तोड़ रहे। चीमा साहब, एक पूरी कैंपेन चली हुई है और एक इस्लाम का बोल बाला किया जा रहा है एक कम्युनिटी की तौहीन करके और उसको एम्बैरस करके। सर जफरुल्लाह खान पाकिस्तान के पहले वजीर खारजा थे और चीमा साहब, सर जफरुल्लाह खान पहले वजीर खारजा बनाया किससे था उन्हें? वजीर खारजा कायदे आज़म ने। और चीमा साहब ये रिकॉर्ड पे चीज़ें हैं, सीना बसीना भी चीज़ें हैं कि सर जफरुल्लाह खान को जब पाकिस्तान बना तो लियाकत अली खान कायदे आज़म का पैगाम लेके आए सर जफरुल्लाह खान के पास और उन्होंने कहा कि आप पाकिस्तान में रहें और पाकिस्तान के पास आए, हमारे लिए बड़े एजाज़ की बात होगी। 3 ओहदे कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने कहा था, सर जफरुल्लाह खान को पैगाम दिया था लियाकत अली खान के जरिए, 3 ओहदे मैंने आपके लिए खाली छोड़े। एक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बने आप, अच्छा। दूसरा आप बने चीफ मिनिस्टर पंजाब बने और तीसरा वजीर खारजा बने। तो जो ओहदा आपको पसंद है वो आप ले और आप पाकिस्तान में आए। और पंडित जवाहरलाल नेहरू वो भी चीमा साहब सर जफरुल्लाह खान की मिन्नतें कर रहा था कि आप पाकिस्तान शामिल मत हों, पाकिस्तान ना जाएं, आप हमारे पास रह जाएं। थे वो डस्का के थे यहाँ, ठीक है, डस्का के थे और जाट थे, आपकी बरादरी थी। अच्छा चीमा साहब, हुआ ये कि उन्होंने सर जफरुल्लाह खान ने कहा कि जी मैं क्या चाहता हूँ छोड़ दें, आप बताएं जिना क्या चाहते हैं। तो लियाकत अली खान ने रिपोर्टेडली उनको कहा कि जिना चाहते हैं कि पाकिस्तान एक नौज़ायदा मुल्क है, आप इसके वजीर खारजा बने और दुनिया में बताएं, क्योंकि आपका एक सर जफरुल्लाह खान को का एक स्टैचर था।
انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں بھی رہے ہیں. جی وہ پریزیڈنٹ رہے انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کے. تو محمد علی جناح بانی پاکستان کے کہنے پہ وہ بندہ یہاں پر رہا, ڈسکا میں ان کا گھر ہے, وہاں پر انہوں نے کوئی اب اس وقت مسجد اور بعد میں نئے جو قانون کے مطابق عبادت گاہ انہوں نے تعمیر کی. اب چیمہ صاحب اعلان کر دیا ہے ایک کچھ لوگوں نے کہ اس مسجد کو یا اس عبادت گاہ کو, ایکچولی عبادت گاہ کہیں گے ہم, اس عبادت گاہ کے مینار توڑنے اور جمعے کا دن دے دیا گیا کہ جی یہ توڑنے. اب لاہور ہائی کورٹ کا اس حوالے سے ایک فیصلہ بھی ہے. فیصلہ کیا ہے کہ 1983 کے بعد جس یعنی کہ احمدی کمیونٹی نے اگر کوئی مینار تعمیر کیے تو ان کو توڑ دیجئے یا ان کو وہ ختم کر دیں تو کوئی اعتراض نہیں. 1983 سے پہلے کی اگر کوئی تعمیرات ہیں ان کو نہیں توڑا جائے گا. یہ جو پرٹیکولر عبادت گاہ ہے یہ تقریباً 70-75 سال پرانی ہے, جسے کس نے تعمیر کیا تھا, کروایا تھا سر ظفر اللہ خان نے, جو پاکستان کے پہلے فارن منسٹر تھے, جنہیں قائد اعظم محمد علی جناح نے لگایا تھا. اب آپ دیکھیں کہ جمعے کے دن کہہ دیا گیا کہ الٹیمیٹم دے دیا گیا ہے اور وہ لوگ اکٹھے کر رہے ہیں, اور یہ اسلام کا بول بالا اس طرح کرتے ہیں کہ ایک کمیونٹی جو کہ تعداد میں کم ہے اس کی عبادت گاہوں پر حملہ کرتے ہیں, توڑتے ہیں. یہ تو اسلام نے نہیں پڑھایا ہمیں, یہ تو ہمارے نبی و آخر زمان جو ہے, آخری نبی جو ہے ہمارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات نہیں کی. اعزاز ایک تو یہ چیز ہے کہ اگر کسی سے ہم بات کریں نا تو وہ کہتے ہیں کہ ان کو آئین میں غیر مسلم ڈکلیئر کیا گیا ہے. اچھا یہ لوگ آئین کا آرٹیکل 25 بھول جاتے ہیں کہ جس میں اقلیتوں کے تحفظ کا ذکر ہے. بھائی وہ اپنے آپ کو کیا سمجھتے ہیں یہ آپ کسی کے ذہن سے نہیں بات نکال سکتے, لیکن اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ریاست نے ان کو غیر مسلم ڈکلیئر کیا ہے تو آپ ان کو اقلیتوں والے حقوق ہی دے دیں. ہم وہ بھی نہیں دیتے. اور اعزاز ان کے جو ہے نا پوتے ہیں سر ظفر اللہ خان کے, بابر نصر اللہ. بابر نصر اللہ جو ہیں کہ ان کے ساتھ بھی ایک دفعہ کوئی ان کا ڈسپیوٹ تھا, اور جس طریقے سے ان کو گھسیٹا گیا, یعنی کہ ادھر لاہور سے ان کو کراچی میں کیس چلایا گیا ان پر اور بڑا خوار کیا گیا, اور وہ اس چیز کو یعنی کہ وہ ابھی تک وہ بات نہیں بھول سکے. اور اس سارے معاملے میں نا ان کا ذکر نہ کریں کیونکہ یہ بڑی وہاں پہ سینسٹیو صورتحال ہے, اور کوئی ان کی وہاں پہ ظاہر ان کے فیملی والے وہ لوگ زیادہ تر یہ جو ہے نا میرے خیال کینیڈا میں ہوتے ہیں, تو خیر وہ آتے جاتے رہتے ہیں. لیکن یہ اس چیز سے ہٹ کے کہ ایون اگر ہم سر ظفر اللہ کے حوالے سے بھی ہم ویسے ہم بات کر لیں, ایک اصول کی بات کر لیتے ہیں نا کہ کوئی نہ کوئی میرا اور آپ کا کوئی ایک جگہ تو ہوگی نا کہ کوئی ایک ایشو ہوگا جس پہ ہم اتفاق کرتے ہیں. اگر ہم آئین پر اتفاق کرتے ہیں تو آئین میں جو لوگ اس طرح کے کام کرتے ہیں یا جو نفرت پھیلاتے ہیں انہیں اگر وہ آئین کے اتنے پاسدار ہیں تو انہیں آئین کا آرٹیکل 25 ضرور پڑھنا چاہیے. ضرور, ٹھیک ہے, کہ اگر آپ وہ اپنے آپ کو کیا سمجھ رہے ہیں آپ اس کو چھوڑیں. آپ اگر ان کو غیر مسلم سمجھ رہے ہیں تو جو اقلیتوں کے تحفظ کا آئین میں ذکر ہے ان کو وہ تحفظ. صاحب مسئلہ یہ ہے ان لوگوں کا کہ یہ آئین کو صرف ایک نقطے کے تحت ہی جانتے ہیں کہ فلاں کو غیر مسلم قرار دیا, بس شاید یہ آئین کو مانتے بھی نہیں ہیں نہ سمجھتے ہیں. ان کے ذہن بنا دیے گئے ہیں اور اس کے اوپر ایک سیاست بھی ہو رہی ہے. تو آئی وش کہ اس کے اوپر تمام لوگ نوٹس لیں اور جو بھی متعلقہ لوگ ہیں وہ بھی اس بات کو انسانی بنیادوں پہ سوچیں. یہ وہ ان کو وہ 83 والا لا تو یاد ہوگا, لیکن یہ نہیں یاد ہوگا, یا اگر کوئی اس کی کوئی ہمت بھی نہیں کرے گا کہ یہ بتائے کہ اس سے پہلے والی عبادت گاہ کسی کی وہ آپ اس کو نہیں شمار کر سکتے. اینی وے یہ بڑا افسوسناک بات ہے, بڑا افسوسناک ہے. آئی ہوپ کہ اس پہ جو سینٹی ہے وہ پریویل کرے گی اور درست سمت اختیار کی جائے گی ریاست پاکستان کی طرف سے. اور ریاست پاکستان کا بھی حال دیکھ لینا, خاموش ہے پولیس, انتظامیہ چپ ہے, کوئی کچھ کر نہیں رہا, اور یہ جناب پوری کیمپین چل رہی ہے. نوبڈی از ریڈی ٹو اسپیک. مزید نئی اپڈیٹ کے لیے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ویڈیو کو شیئر ضرور کیا کریں. کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور دے, اور جس کے ذہن میں کوئی سوال ہو تو وہ پوچھ سکتا ہے کمنٹ سیکشن میں. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم ضرور جواب دیں گے. یوٹیوب چینل میسج آف اسلام. تو رکھتے ہیں مسلمانوں کا دین, ہم تو رکھتے ہیں مسلمانوں کا دین.
دل سے ہے خدا میں ختم المرسلین.